والدین اور بچے کے درمیان بات چیت، 18 سے 24 ماہ تک قابل اطلاق۔ مم اپنے بیٹے ہیے ہیے کے ساتھ نشست گاہ میں ایک کھلونا پیانو بجا رہی ہیں۔ وہ ہیے ہیے کے سر پر ہاتھ پھیرتی ہیں اور اسے کھلونوں کے ساتھ کھیلنے کو کہتی ہیں کیونکہ انہیں گھر کے کام کرنے ہیں۔ مم کپڑے طے کر رہی ہیں جبکہ ہیے ہیے کھیل رہا ہے۔ کوالٹی ٹائم۔ بچوں کو اکثر بات چیت اور ان کے ساتھ کھیلنے کے لیے ہماری توجہ درکار ہوتی ہے، تاہم ہو سکتا ہے ہمارے پاس ہمیشہ ان کے لیے کافی وقت نہ ہو۔ اپنے بچوں کے ساتھ اچھا رشتہ استوار کرنے کے لیے اگر آپ کوالٹی ٹائم کا اچھا استعمال کریں تو وہ آپ پر زیادہ بھروسہ کریں گے اور یہ پرورش زیادہ آسان بنا دیتا ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ اپنے بچے کے ساتھ گزارا گیا وقت بہت طویل ہو، وقتاً فوقتاً مختصر توجہ کا بھی ایک بہتر اثر ہو سکتا ہے، حتیٰ کہ اگر کھیل بے وقوفانہ اور بار بار دہرایا گیا لگے تب بھی اپنے بچے کے ساتھ اس کا لطف اٹھائیں اور گھل مل جائیں۔ حتیٰ کہ آپ مصروف بھی ہوں تو آپ وقتاً فوقتاً اپنے بچے کو توجہ دے سکتے ہیں، بالکل اس ماں کی طرح۔ وہ اکثر اپنے بیٹے کو توجہ دیتی ہیں اور کپڑے طے کرتے ہوئے اس کی تعریف کرتی ہیں۔ ہیے ہیے مم کے پاس جاتا ہے جو صوفے پر کپڑے طے کر رہی ہیں۔ جب آپ کے بچے کو آپ کی ضرورت ہو اور وہ آپ کے پاس آئے، جہاں تک ممکن ہو رکنے اور اسے جواب دینے کی کوشش کریں۔ مم کپڑے طے کرنا روک دیتی ہیں اور ہیے ہیے کی ضرورت پوری کرتی ہیں۔ والدین اور بچے میں بات چیت کی مہارتیں۔ 18 سے 24 ماہ کے بچے ہو سکتا ہے اپنا مطلب اچھی طرح نہ ظاہر کر سکیں اور ابھی تک بات کو منوانے پر مرکوز ہوں۔ بات چیت کی مؤثر مہارتیں استعمال کر کے اپنے بچے سے دو طرفہ فعال بات چیت میں مدد لی جا سکتی ہے۔ مم میز کی صفائی کر رہی ہیں اور جب ہیے ہیے انہیں ڈھونڈتا ہے تو اس نے پیالے اٹھا رکھے ہیں۔ وہ اس سے کہتی ہے کہ وہ جا کر پہلے اپنے آپ کھیلے۔ بچوں سے بات کرتے ہوئے ان کے سامنے آنکھوں کی سطح پر رہیں۔ آپ جھک کر نیچے بیٹھ سکتی ہیں یا انہیں اٹھا سکتی ہیں تاکہ سیدھے آپ کی آنکھوں میں دیکھ سکیں۔ بچوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے انہیں صرف ہدایات نہ دیں اور ان کی دلچسپیاں نظر انداز نہ کریں۔ مم تجویز کرتی ہیں کہ ہیے ہیے ایک کتاب پڑھے، لیکن یہ دیکھ کر کہ ہیے ہیے کاروں میں زیادہ دلچسپی رکھتا ہے، مم اسے قیادت کرنے کا موقع دیتی ہیں۔ جب آپ بچے کی دلچسپی میں ہاں میں ہاں ملاتے ہیں، وہ آپ سے بات چیت میں زیادہ دلچسپی لے گا۔ جب آپ کا بچہ آوازیں نکالے، چہرے کے تاثرات بدلے یا اشارے کرے، ہم نقل کر کے یا اس کے مطلب کا اندازہ لگا کر جواب دے سکتے ہیں۔ اس کی کوششوں کی تعریف کریں۔ ہیے ہیے کھلونے سنبھالنے میں مم کی مدد کرتا ہے۔ ایسا کرنے کے بعد مم ایک بھرپور مسکراہٹ کے ساتھ اور تالیاں بجا کر ہیے ہیے کی تعریف کرتی ہیں۔ کاموں، ناموں، استعمال یا آپ کے بچے کے گرد موجود اشیاء کی خصوصیات کی تشریح کر کے روز مرہ کے حالات کا استعمال کریں تاکہ اس کی زبان اور شعور ترقی کر سکے۔ مثلا نہانے کے وقت مم ربر کی ایک بطخ پکڑ کر ہیے ہیے کو کہتی ہیں، ڈکی۔ مم ہیے ہیے کا بدن سوکھتے ہوئے وضاحت کرتی ہیں کہ وہ کیا کر رہی ہیں اور نہلانے کے بعد وہ شرٹ پہننے میں اسے مدد دیتی ہیں۔ مم کچن میں بہت مصروف ہیں اور ہیے ہیے نشست گاہ میں کھیل رہا ہے۔ ہیے ہیے ان کے پاس جاتی ہے اور مم اسے اپنے آپ کھیلنے کو کہتی ہیں۔ اگر آپ اتنی مصروف ہیں کہ بچے کے لیے وقت نکالنا مشکل ہے تو کچھ دلچسپ سرگرمیاں پہلے سے تیار کر کے رکھیں تاکہ ایسے موقعوں پر اسے مشغول کیا جا سکے، تاکہ وہ بور ہو کر آپ کی توجہ نہ مانگے۔ کھلونوں کے علاوہ پائیدار گھریلو برتنوں سے کھیلنے میں مزہ آ سکتا ہے۔ یاد رکھیے، سب سے اہم چیز
یہ ہے کہ انہیں اس کی ترقی کی سطح کے لحاظ سے موزوں ہونا چاہیے۔ مم ہیے ہیے کے کھیلنے کے لیے پلاسٹک کی کچھ بوتلیں 114 باکسز اور پیپر ٹیوبز اس کے لیے لے کر آتی ہیں۔ اس عمر کے بچوں کا توجہ کا وقفہ مختصر ہوتا ہے۔ آپ مختلف اقسام کی اشیاء تیار کر کے اور انہیں بدل بدل کر پیش کرنے کے ذریعے 118 اپنے بچے کی سرگرمیوں میں کچھ انوکھا پن برقرار رکھ سکتے ہیں۔ در حقیقت آپ کو دلچسپ کھلونوں پر رقم خرچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ مزید جاننے کے لیے براہ کرم ہماری ویب سائٹ www.fhs.gov.hk پر تشریف لائیں۔ یہ ویڈیو محکمہ صحت کی فیملی ہیلتھ سروس کی طرف سے تیار کی گئی ہے۔